اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک لطیفہ آپ کو سناتا ہوں جس کا حقیقت کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے کہ دوسروں کے بچے روئیں تو سر میں درد ہوتا ہے اپنے بچے روئیں تو دل میں درد ہوتا ہے اپنی بیوی روئے تو سر میں درد ہوتا ہے دوسرے کی بیوی روئے تو دل میں درد ہوتا ہے اپنی بیوی کوئی بات پوچھ لے تو کہتے ہیں چپ کر جا بکواس نہ کر اور دوسرے کی بیوی کوئی بات پوچھ لے تو علم و حکمت کے دریا کھل جاتے ہیں ایسے لگتا ہے کہ پوری دنیا میں میرے جیسا دانا اور حکیم کوئی نہیں کیا یہ کھلا اعتزاز نہیں ہے